बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हो। मेरा ख्याल है अफ्रीकैन को इस बात का अंदाजा है कि ये लड़ाई चौमुखी है। चाहे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हो, उसे पता है कि उसको किस किस महाज पर लड़ना है। किसी एक जगह से सिस्टम को, इस्टेब्लिशमेंट को या हुकूमत को चैलेंज देने का शायद उतना फ़ायदा ना हो जब हर तरफ से वो दबाव की कैफियत बढ़ाई जाए। तो आपको पता है ये तो सिविल नाफरमानी की एक पहली एपिसोड है जिसका 14 दिसंबर से आगाज होने जा रहा है। इसके अलावा दोबारा इस्लामाबाद में एहतजाज के लिए आने के लिए पर तोले जा रहे हैं। इसी तरह इस्टेब्लिशमेंट और हुकूमत को भी इस बात का अंदाजा है कि इनको कंट्रोल जो इस तरह करना है ना, वो ये पॉइंट ऑफ नो रिटर्न तक तो ये सब पहुंचे हुए हैं। तो हमें भी ज़रा कुछ मजीद दबाव और प्रेशर बढ़ाना है और पीटीआई को मजीद दबाव में लाना है। और यही वजह है क्योंकि जहां मैंने बताया कि पीटीआई ने नई कॉल दी हुई है, दोबारा कॉल का सोच रही है दोबारा इस्लामाबाद की तरफ आने का। वहीं सिविल नाफरमानी की जो तहरीक है उसकी मोहलत भी दी गई थी इमरान खान साहब की तरफ से 14 दिसंबर की। तो इस दौरान वो जो उन्होंने दो शर्तें रखी हुई हैं, 26 नवंबर वाले वाक़े की और 9 मई वाले वाक़े की, इसकी जुडिशल इंक्वायरी कराई जाए और जो लोग अंडर ट्रायल अंदर हैं उनको रिहा किया जाए। अदरवाइज हमने 5 बंदों की टीम बना दी है जिसकी सरबराही उमर अयूब साहब कर रहे हैं। उनसे बात करें, इस्टेब्लिशमेंट अगर ऑफर देती है तो फिर हम बात कर सकते हैं। अच्छा, इस दौरान पेशरत ये हुई है कि पिछले दिन आपको पता है कि इमरान खान साहब से समेत सब पर फर्द जुर्म आयद 9 मई की कर दी गई थी। और अब 9 वाले केस में जिसके मुताबिक फैसल वाडा साहब कह रहे हैं कि इमरान खान साहब को सरप्राइज मिल सकता है, ये है वो सब चीज़ें तो चल रही है। अब 9 मई वाला एक और केस है, जीएचक्यू हमला केस। अच्छा, उस केस में इमरान खान साहब को रखा गया बाहर, लेकिन वजीर आला केपी के अली अमीन गंडापुर समेत दीगर 25 मुलजमान हैं जिनके नाकाबिल जमानत वारंट गिरफ्तारी जारी कर दिए गए। इंटरेस्टिंग चीज़ यह है, इसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तकरीबन तमाम जो मरकजी लीडरशिप है वो शामिल है। शिबली फराज इसके अंदर शामिल हैं, शहरियार आफरीदी हैं, जैन कुरैशी हैं, कमल शोज़म है, ताहिर सादिक हैं और तैमूर मसूद मलिक भी इसके अंदर शामिल हैं। और टोटल जारी बात है 25 है। तो 10 दिसंबर को जज हैं अमजद अली शाह साहब, जिन्होंने पिछले दिनों इमरान खान साहब की बहन पर 10,000 जुर्माना भी किया था कि वो मुझसे इजाज़त दिए बगैर कैसे इमरान खान साहब से मिल लिया उन्होंने। तो और जज अमजद अली शाह साहब ने कहा है कि 10 तारीख को इन तमाम अफराद को मेरे पास गिरफ्तार करके पेश किया जा सके। उधर कुछ चीज़ें ज़रा वो भी डिस्कसेबल है क्योंकि मीडिया को एक सर्टन गाइडलाइन मिली हुई है कि आपको इससे बाहर जाना नहीं है, एक ख़ास रुख दिखाना तस्वीर को, एक ख़ास एंगलिंग देनी है खबर की, आपको यही हुक्म है। न्यूज़ रूम को बाकायदा ये हुक्म है, ठीक है। ये चीज़ें जो बैन हो गए उसका भी पता होता है कि इनको मीडिया पे नहीं आने देना, ये सब चीज़ें इंस्ट्रक्शंस मिल रही होती है। तो उसमें 4 सद्दा में बुशरा बीबी साहबा ने जब 1-1 करोड़ रुपए देने गई थी जो जामा होने वाले हैं उनके लवाहिकीन को, तो उस वक्त उनसे सवाल किया गया था ना, तो उस वक्त उन्होंने कहा था कि मुझे सब छोड़कर चले गए थे और मैंने सबको कहा था कि मुझे छोड़कर मत जाना। लेकिन फिर भी मुझे सब अकेले छोड़ के चले गए। तो यकीनन सबका ज़िक्र किया था तो सब में अली अमीन गंडापुर भी शामिल थे, नहीं तो वो कहती कि अली अमीन गंडापुर ने मेरे साथ खड़े थे, अली अमीन गंडापुर कहीं नहीं गए। तो इसलिए कहता हूँ उनकी गुफ्तगू में डेप्थ नहीं है, बुशरा बीबी की गुफ्तगू में डेप्थ नहीं है, इसलिए उनको कभी भी सियासी कारकुन नहीं कहा जा सकता, कभी भी नहीं कहा जा सकता। बहुत हॉलो है उनकी गुफ्तगू के अंदर। लेकिन ज़ाहिर बात है उनके अंदर इमरान खान साहब के लिए जो मोहब्बत है वो तो अपनी जगह पे है ही, एज अ बेगम जो उनका जो किरदार है वो तो वो अदा करेंगी करेंगी। तो जहाँ वो सियासी गुफ्तगू करती है तो उसमें ना बहुत से मेन मेखे और कॉमाज वगैरह रह जाते हैं। तो वो उन्होंने वहाँ कहती कि अली अमीन गंडापुर मेरे साथ है। तो इस बात से ना अली अमीन गंडापुर साहब से ये सवाल हर जगह पे पूछे जा रहे थे। तो अली अमीन गंडापुर साहब ने रात को ना बुशरा बीबी साहबा के बयान की तरदीद की है। वो कहते हैं एहतजाज वाले दिन तो मैं पूरा वक्त बुशरा बीबी के साथ था। अगर बुशरा बीबी साहबा किसी और के बारे में कुछ कह रही है तो मैं कुछ नहीं कह सकता, वो उनसे ही पूछा जाए। वैसे ये बात वाज़ेह है कि अली अमीन गंडापुर साहब ही बुशरा बीबी को वहाँ से लेके गए तो फिर मानसेरा तक लेके आए थे। और वो गाड़ी पे जो उनके हमला हुआ, वो जो गोली चली, वो जो जितनी वो बातें, वो सब अली अमीन गंडापुर साहब भी उसको उसी तरह ही रिपीट करते हैं। तो तो बहरहाल मीडिया को ये कहा गया कि उसको बहुत ज़्यादा आग लगाई गई, तो बिल्कुल ख़ास टिल्ट दे रहा है मीडिया और बहुत ज़्यादा आग लगा रहा है, ट्विस्ट कर रहा है कि देखे जी ललकार दिया बुशरा बीबी ने अली मीन गंडापुर साहब को और ये है वो मीडिया की बातें हैं। तो बहरहाल अली मीन गंडापुर साहब ने कहा मैं उधर साथ ही था। मकसद बुशरा बीबी साहब को भी क्लियर स्पेसिफाई करना चाहिए था इस बात को, सूबे का वजीर आला जो है वो उस दिन भी मेरे साथ है। बुशरा बीबी ने यह कहना था कि बाकी लोग उधर मुझे छोड़ के चले गए या नहीं पहुंचे थे,
لیکن انہوں نے اسپیسیفائی نہیں کیا تسلیہ علی مین گنڈاپور صاحب کو، اور آپ کو پتا پھر پوری حکومت اور سسٹم تو اسی بات کو لے کے پکڑ کے اس نے پھر کل کوئی کام نہیں کیا سیٹرڈے کو، انہوں نے بس جمعے کی رات سے لے کے ہفتے کے دن تک بس وہ یہی کرتے رہے، ہر پروگرام پرائم ٹائم میں دیکھ کے پوچھ رہا ہے پہلے اپنا ہاؤس اینڈ آرڈر کر لیں اور یہ سب کر لیں۔ تو اس موقع پر ذرا گفتگو الفاظ کے چناؤ کو بڑا کلیئرٹی کے ساتھ اگر استعمال کیا ہے تو سب سے زیادہ مناسب ہوتا ہے۔ ادھر بڑی انٹرسٹنگ صورتحال وہ یہ ہوئی ہے کہ رانا ثناء اللہ صاحب کو نا اس گورنمنٹ نے ایک خاص کام کے لیے رکھا ہوا ہے کہ وہ عوام کو ساتھ ساتھ بتاتے چلیں کہ یہ ہم نہیں کر رہے، وہ کر رہے ہیں، یہ ہم نے نہیں کیا، انہوں نے کیا ہے، اس کے لیے برا بلا ہمیں نہ کہیں، ان کو برا بلا کہیں۔ یہ رانا ثناء اللہ صاحب کو خاص ان معاملات میں بڑی ایکسپرٹیز حاصل ہے کہ وہ اس طریقے سے بات کرتے ہیں، ہمیں برا بلا نہیں کہیں۔ ہائبرڈ سسٹم والی بات انہوں نے بھی کی، خواجہ آصف صاحب نے بھی کی، بڑی انٹینشن کے ساتھ، بڑی جان بوجھ کے اور بڑا دانستہ یہ بتایا تھا کہ ہائبرڈ سسٹم کا مطلب ہے کہ طاقتوروں نے اپنے لوگ بیچ کے اندر ڈالے ہوئے ہیں، جتنے بھی نازک فیصلے ہیں وہ لوگ کرتے ہیں، طاقت کا استعمال ہم نہیں وہ لوگ کرتے ہیں، اور ہم تو ایک سیاسی چارہ ضرور ہے لیکن ہمارے بیچ میں وہ لوگ ہیں۔ تو اس کا اشارہ وہ ڈیفینیٹلی محسن نقوی صاحب اور دیگر کی طرف کر چکے ہیں نا، اور وہ باقاعدہ طور پر رانا ثناء اللہ صاحب کو اس لیے رکھا گیا کہ وہ جو چیزیں جو پبلک خوش نہیں ہے جن سے تو وہ ان کے اوپر ڈال سکیں بار بار۔ اور پھر رانا ثناء اللہ صاحب نے رانا ثناء اللہ صاحب نے فیصل واڈا صاحب کی تنقید پہ بڑا دلچسپ جواب دیا، اور ایسا جواب ہے کہ یہ نون لیگ کی حکومت کے لیے ساری زندگی کے لیے تانا رہے گا، آج بھی اور آنے والے وقت میں بھی۔ وہ کہتے ہیں کہ فیصل واڈا صاحب جو ہمارے متعلق اتنی باتیں کریں گے، نااہل ہے، کٹو ہیں، جو کچھ بھی ہے، وہ کہتے ہیں فیصل واڈا سسٹم کے لاڈلے ہیں۔ تو ازما بخاری کے پروگرام، ازما بخاری کے صاحب نے پورے کچا چھٹا سارا کھول دیا نا کہ کس وقت اسٹیبلشمنٹ میں کون کون پی ٹی آئی نون لیگ سے رابطے میں تھا، نواز شریف صاحب کیا ڈیل کر کے گئے تھے، شہباز شریف صاحب نے کیا ڈیل کی تھی، حمزہ شہباز کی کیا ڈیل تھی، اسحاق ڈار صاحب کس ڈیل کے تحت گئے تھے، کس کے آئے تھے، کیا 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 تھے، انہیں بتایا کہ اسٹیبلشمنٹ نے یہاں فیسیلیٹیٹ کیا ان سب کو، انہوں نے بڑے اچھے کلیئر بتایا، بالکل جسے کہتے ہیں بالکل کلین سلیٹ کے اندر نا سب چیزیں فیصل واڈا صاحب نے بتائی تھی۔ تو اس کے اوپر رانا ثناء اللہ صاحب سے سوال کیا کہ فیصل واڈا صاحب تو چیزیں بہت کلیئر ہو کے بتا رہے ہیں، تو وہ کہتے ہیں فیصل واڈا سسٹم کے لاڈلے ہیں، ہمارے نہیں، اس سسٹم کے لاڈلے ہیں، لیکن ان سے ہمیں گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے۔ ایک لاڈلے کو ہم نے بڑی وزارت دی ہے، اور میں وزیر اعظم سے کہوں گا کہ فیصل واڈا کا بھی خیال رکھیں، یعنی ایک عدد وزارت انہیں بھی دے دیں۔ مجھے پتا ہے فیصل واڈا صاحب بہت کوشش میں ایک عدد وزارت لینے کی، یہ میں آپ کو خبر بھی دے رہا ہوں، فیصل واڈا صاحب پورا زور لگا رہے ہیں ایک عدد وزارت لینے کے لیے۔ مطلب وہ اسٹیبلشمنٹ کا ذکر کر رہے ہیں رانا ثناء اللہ صاحب کے، سسٹم کے وہ بہت چہیتے ہیں، سسٹم کے بڑے لاڈلے ہیں، ہم نے سسٹم کے ایک اور لاڈلے کو ایک بڑی وزارت دی ہے، یعنی محسن نقوی صاحب کا وہ ذکر کریں کہ ہم نے محسن نقوی صاحب جو ہیں، سسٹم سے مراد ادھر اسٹیبلشمنٹ ہے، تو نے کہا کہ پہلے لاڈلے یعنی محسن نقوی صاحب کو وزارت ملی ہے تو میں فیصل واڈا صاحب کو بھی دیں گے، تو پھر فیصل واڈا صاحب چپ کر جائیں گے، ان کے کہنے کا مطلب ہے کہ وہ اس لیے بول رہے ہیں کہ ان کو وزارت چاہیے یا اسٹیبلشمنٹ اپنے بندے کو رکھنا چاہ رہی ہے۔ میں یہی کہوں گا ہر طریقے سے الزام وہ اسٹیبلشمنٹ کے بتا رہے ہیں، تو رانا ثناء اللہ صاحب کی گفتگو کو آپ نے پھینکنا نہیں ہے، وہ باتیں بہت ہی زیادہ معنی خیز کرتے ہیں اور رکھا ہوا ہے ان کو اسی لیے۔ تو یہ چیزیں ایک اور بڑی پیش رفت ہے، بلکہ ایکسکلوسو ڈیٹیلز ہیں جو میں آپ کے سامنے رکھنا چاہ رہا ہوں، وہ جو ڈی چوک کا احتجاج اور احتجاج کے بعد کی صورتحال جو ساری تھی نا، اس کا جو معاملہ جس طرح کی رپورٹنگ کی گئی، جس طریقے سے سیاستدانوں نے، ایم این ایز اور ایم پی ایز نے پی ٹی آئی کے بیانات دیے ہیں، ان تمام پر نہ مقدمات کا سلسلہ شروع ہو چکا اور گرفتاریوں کا بھی آغاز ہو چکا ہے، جس کے کچھ ڈیٹیل جو سامنے ہوئی، اسپیشلی جنہوں نے لاشوں کی باتیں کی ہیں ان کے اوپر، اداروں سے متعلق پروپیگنڈا کیا ان کے اوپر نا سر 90 مقدمات درج کیے گئے ہیں، ٹوٹل 90، اس کا بریک ڈاؤن دیتا ہوں میں آپ کو، 90 مقدمات درج کیے گئے ہیں، جس میں اراکین پارلیمنٹ، صوبائی اور قومی اسمبلی شامل ہے جن کے اوپر مقدمات درج کیے گئے ہیں۔ لطیف کھوسہ صاحب تو ہیں، میں آپ کو بار بار بتا رہا ہوں، لطیف کھوسہ صاحب ہیں، لطیف کھوسہ صاحب ہیں، لطیف کھوسہ صاحب ہیں، جنہوں نے 278 لاشوں کا ذکر کیا تھا، اور اس میں صحافی حضرات بھی شامل ہیں جن کے خلاف کریک ڈاؤن کا آغاز 2 دن سے ہو بھی چکا ہے، اور سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ ہیں جن کو نامزد کیا گیا ہے اور ان کے خلاف بھی کریک ڈاؤن شروع ہو چکا ہے۔ کل 620 سوشل میڈیا اکاؤنٹس ہیں، یوٹیوب، فیس بک، ٹویٹر وغیرہ کے کل 620 اکاؤنٹس ہیں، جن میں سے 470 بیرون ملک سے آپریٹ ہو رہے ہیں۔ اسلام آباد کے 36 اکاؤنٹس ہیں، لاہور 36 مقدمات ہیں، لاہور گجرانوالہ کے 11 ہیں، فیصل آباد کے 9 ہیں،
پشاور کے 6 اور ملتان سے 4 مقدمات ہیں، اور بتایا جا رہا ہے کہ یہ فگر بڑھے گا، اور یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ کریک ڈاؤن بڑا شدید قسم کا ہو رہا ہے اور مزید اس میں ہونا ہے۔ جیسے 9 مئی کو جیو فینسنگ کے ذریعے کریک ڈاؤن لوگوں کے گھروں میں تھا نا، اللہ کرے صحیح طریقے کے لوگوں کو پکڑنا ہے تو پکڑے، نہیں تو 9 مئی کے لوگوں کو 19 مئی بعد، اس 19 مہینے بعد ان کو بے گناہ قرار دیا گیا اور ان کو ضمانت ملی ہے۔ اتنا وقت ضائع نہ ہو، پلیز سسٹم کا مذاق نہ اڑائیں۔ تو جہاں جو لوگ ہیں تکلیف میں، ان کو مزید تکلیف نہ دیں، جو ہے تو ان کے اگر پروف ہے تو ہم ضرور ڈیفینیٹلی ان سے متعلق جو بھی ایکشن کرنا کریں۔ تو یہ پوزیشن ہے کہ کہا جا رہا ہے کہ 9 مئی سے زیادہ سخت کریک ڈاؤن کی اطلاعات چل رہی ہے۔ یہ چلا سر، باقی اتوار کے دن میرا خیال ہے یہی خبریں عمارتوں کے اندر سے کہ وارنٹ گرفتاری ناقابل زمانہ جاری ہو رہے ہیں، اس کا مطلب ہے سسٹم جاگ رہا ہے، باقی سیاستدان، عوام سب سو رہے ہیں۔ فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کیجیے گا، اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد و علی محمد۔